أخرجنا من هذه القرية الظالمة وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا. اے اللہ کوئی ہمارا دوست اتار دے. مکہ کے اندر جب ہم لوگ بے بس بے کس بے سہارا تھے, کافروں کے تلواروں کے نیچے دبے ہوئے, صحابہ نے یہ ہے کہ کچھ ہجرت کر کے دین اور جان بچانے کے لیے صحابہ کو مدینے میں آگئے, لیکن میری مائیں اور بہنیں مسلمان بے کس پھنسے ہوئے تھے. ہم اسی طریقے پر وہی حالت جو مکے والے ہمارے ساتھ. آپ ناراض نہ ہو, یہ اس میں پشین کے لوگ یہاں موجود ہیں. انگریز نے جو ڈیم بنایا 200 سال ہو گئے, یہاں پشین کے لوگ آپ کو بتائیں گے وہ موجود ہیں. انگریز نے جو ڈیم بنایا 200 سال ہو گئے, آج تک وہ ڈیم ٹوٹ نہیں سکا. بولان کے راستے سے آپ جائیں گے, پل بنایا انگریز نے, سینکڑوں سال ہو گئے, آج تک وہ ٹوٹے نہیں. اور میرے بغیرت ٹھیکہ داروں نے, بغیرت وزیروں نے جو ڈیم بنا کر کے, وہ ڈیم کو سال دو سال نہیں ہو گئے, ٹوٹ گیا. وہ ہمارے گھر ہماری آبادیاں بہ گئی. واہ, وہ کافر ہے, 200 سال اس کے ڈیم کو ہو گیا, وہ ٹوٹا نہیں. یہ پشین والے تو ادھر ہے, لاسونا چتکوا, کون ہے پشین والے؟ یہ پشین والوں سے پتا کوئی, یہ سارے پشین والے. میں اس ڈیم پہ خود گیا ہوں, جو انگریز جو ڈیم بنایا اس کا ڈیم ٹوٹا نہیں. اور تمہارے مسلمان, تمہارے وزراء کی نگرانی میں جو ڈیم بنے, ارے تجھ پہ لعنت نہ بھیجوں تو کیا کروں. اس قسم کے بے ایمانی یہاں شروع, ہر طبقے میں بے ایمانی, ہر طبقے میں. چونکہ اندھیر نگری چوپٹ راجہ. آپ سے میری گزارش ہوگی, الخیر ٹرسٹ ہے, بیت السلام ٹرسٹ ہے, ان کے ساتھ آپ کا تعاون ہو جائے. بلوچستان والے لوگوں کے لیے اندرون سندھ میں دام, یہ دادو بلوچستانی سیلاب دادو سے آتا ہے. دادو کے ان گوٹوں میں گیا ہوں, سبحان اللہ, جھوپڑیوں کے اندر. یہ اس کے مراد علی شاہ کے اپنے دائیں بائیں لوگ, ان کے بھی جھوپڑیاں بھی بہ گئیں. اور نامراد, تو مراد علی نہیں ہے, تو مراد الشیطان ہے, تو مراد علی نہیں ہے. علی اس قسم کا نہیں تھا, بے حص نہیں تھا. اس وجہ سے آپ سے میری گزارش ہے, اللہ کے فضل سے گنجائش والے لوگ بھی بہت آتے, بہت گنجائش والے. الخیر ٹرسٹ ہے, بیت السلام ٹرسٹ ہے, بہت سے. شیعوں کو 1 روپے نہیں دینا, خبردار, مرتد ہے. رافضی کو 1 روپے بھی نہیں دیں گے, آپ سمجھے, نہیں دینا ان کے ٹرسٹ میں. مجھے معلوم ہے کہ وہ مسلمانوں کو نچانے کے لیے ہتھیار خرید کر کے, نہیں, ان کو نہ دیں. جماعت اسلامی والوں کو دے دو, بریلویوں کو دے دو, ان کے ٹرسٹوں کو دے دو, اہل حدیث حضرات کو دے دو, اور بیت السلام, اور اسی طرح الخیر ٹرسٹ ہے. یا ہمارے استاد مولوی خورشید اسی علاقے کے ابھی کچھ ساتھیوں نے تعاون کیا, وہ لے کر کے گئے. آپ یہ کہ ان کے ساتھ بھی تعاون کرے, راشن لے کر کے دے دیں. کوئی پتہ نہیں رہتا, کوئی پتہ نہیں ہے, وقت یکساں نہیں رہتا. سن لے ظالم, خود بھی رو پڑتے ہیں اور ان کو رلانے والے. معلوم نہیں ہے کہ آج ہم ہنس رہے ہیں اور وہ لوگ رو رہے ہیں. میں آخر میں پھر آپ سے عرض کروں گا, اپیل کروں گا کہ یہ جو سیلاب زدگان ہیں, اللہ آپ کو توفیق دے دے, خدا تمہارے بچوں پر رحم کرے, اللہ تمہیں صحت دے دے, زندگی دے دے, عمر دے دے, ترقی دے دے, آپ کے مال میں رزق میں برکت عطا فرما دے. لیکن للہ فی اللہ جو کچھ کر سکتے ہیں, یہ نالائق تو صرف یہ ہے کہ آپ کو یہ فریاد کر